أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شبي 40 میں موجود کربلا کی سرزمین پر یہ جمع غفیر آپ جو دیکھ رہے ہیں یہ امام کے چاہنے والوں کا جمع غفیر ہے جو آہستہ آہستہ حرم کی جانب بڑھ رہا ہے. ماشاءاللہ اس سال بھرپور عزاداری ہوئی ہے. اس سال ماشاءاللہ بہت لوگوں نے شرکت کی ہے اس 40 پہ. الحمدللہ پچھلے سالوں سے بڑھ کر نیاز تقسیم کیا گیا ہے. آپ سب نے دیکھ سکتے ہیں سارے موقف لگے ہوئے ہیں. الحمدللہ سب نے یہاں پر بہترین انتظامات کیے ہوئے ہیں اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ سے جمع غفیر لوگوں کا ہے. الحمدللہ سب اپنے منزل مقصود حرم کی جانب رواں دواں ہیں. میں انشاءاللہ تعالی آپ کو حرم تک آپ کو اسی سفر لے کے جاؤں گا. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ حرم آپ کو نظر آ رہا ہوگا. میرے پاس الفاظ نہیں ہیں, میری زبان میرا ساتھ نہیں دے رہی کہ میں آج کی رات کے کیا منظر بیان کروں, یہاں پر کیا رخ بیان کروں, کس کس چیز کے موقف نہیں لگے ہوئے یہاں پر. یہ میرا خیال شاید یہاں کے کوئی وزیر یا کوئی ہیں جو یہاں پر آئے ہیں وزٹ کے لیے آئے ہوئے ہیں. تو باقی ہر چیز کا یہاں پر الحمدللہ سے نظام ہے, بالکل پراپر نظام ہے. یہ پانی کی سبیلا دیکھ سکتے ہو, یہ دیکھ سکتے ہیں آپ پانی کی سبیل جو حج کے موقع پر ان پانی کو ڈبل قیمت میں وصول کیا جاتا ہے. ان پانی کو یہاں پر فری میں دیا جاتا ہے. یہاں پر دیکھیں سب پانی اپنے حساب سے یہاں تو لوگ اٹھاتے ہیں. یہ دیکھیں یہ بچہ آیا اپنے مرضی سے پانی لے کے چلا گیا. اسی طرح کوئی بھی آ کے یہ پانی لے سکتا ہے. تو اس طرح کا نظام یہ سب کربلا کے اندر ہی مل سکتا ہے. یہ نظام آپ کو دنیا کے کسی بھی اور جگہ پر کل دنیا میں کہیں پر نہیں مل سکتا. یہ دیکھیں لائف جوس بنایا جا رہا ہے, ملک شیک بنایا جا رہا ہے اور تقسیم کیا جا رہا ہے. الحمدللہ یہ دیکھیں تقسیم کیا جا رہا ہے, یہ گلاسیں دیے جا رہے ہیں تو میں بھی لوں گا انشاء اللہ تعالیٰ. تو یہ نظام ہے کربلا کا, یہ نظام ہے امام حسین کا. دیکھ سکتے ہیں یہاں پر نیاز بٹ رہا ہے اور مستقیم یہ بانٹ رہے ہیں. یہ دیکھ سکتے ہیں ہم یہاں ماشاء اللہ یہ نیاز تقسیم ہو رہا ہے. یہ میں نے جوس لے لیا ہے اور آپ کے سامنے تیار ہو رہا ہے بالکل یہ. اور اس طرح کے موقع ماشاء اللہ سے بھرپور موقع بھی لگی ہوئی یہاں پر. آپ دیکھ سکتے ہیں انجمن کے انجمن ہیں, حرم کی جانب رواں دواں ہے. کیا خوبصورت منظر ہے. اگر ایک بندہ جسے دیکھیں مشی کرتے ہوئے اگر کوئی محسوس ہو گیا کوئی خواتین کو, تو ماشاء اللہ سب چاہنے والے تیار بالکل ہوا دینے کے لیے تیار. یہ دیکھیں یہاں ہوا دی جا رہا ہے ان کو, مطلب ہر طرح سے پانی پیش کی جا رہا ہے. تو ہر طرح کی چیزیں پیش کی جا رہی ہیں. تو یہ ہمارا یہاں کا کربلا کا منظر ہے, کربلا کا منظر ہے. اور یہاں پر ماشاء اللہ لوگ ہیں جو چیزیں پیش کیا کر رہے ہیں. کچھ لوگوں کی باتوں پر آپ لوگ مت جائیں. آغا صاحب نے جو کہا میں نے الحمدللہ سے عربی زبان میں تھوڑا سا تسلط ہے میرے کو, تو میں سمجھ تو گیا ہوں لیکن میں نے جواب نہیں دیا. کچھ ایسے لوگ بھی یہاں پر ہوتے ہیں تو ہمیں اس کو اگنور کرنا ہے اور ہمیں مثبت چیزوں کو ہمیشہ آگے بڑھانا ہے. تو یہ کاروان, یہ لوگوں کا جمع غفیر جا رہا ہے حرم حضرت عباس علمدار, حرم حضرت امام حسین کی جانب. یہاں دیکھ سکتے ہیں یہاں ایک موقف لگا ہوا, یہاں لوگ کھانا کھا رہے ہیں, کچھ چیزیں لگی ہوئی ہیں. تو یہ منظر ہے سب عشق کا, جوش کا, جذبے کا. لوگ ہاتھوں میں علم لیے ہوئے ہیں, کسی نے اپنے بچوں کو لیا ہوا ہے گود میں, بچوں کو لے کے جا رہے ہیں. تو دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ سے ہر کوئی مشغول, ہر کوئی
خدمت میں مصروف حرم کی جانب آگے بڑھ رہے ہیں. ان شاء اللہ تعالیٰ میں وقتاً بہ وقتاً آپ کو مزید ویڈیوز سے ان شاء اللہ آگے کرتا رہوں گا. التماس دعا سکندر کربلائی قوم المقدس سکندر کربلائی کربلا عراق.